मिलिटेंसी यहाँ स्टार्ट हो गई 90s में। हमारे घर में 2 ब्लास्ट हुए। जम्मू में आज तक कोई इंसिडेंट नहीं हुआ है। जितने भी लोगों ने यहाँ माइग्रेशन की है सब सेफ रहें, अल्लाह ताला सबको सलामत रखे। लेकिन किसी के ऊपर अटैक नहीं हुआ जम्मू में। खटिंगा तलाव मस्जिद में वो नमाज के लिए जा रहे थे, तो वहाँ पे उनको मिलिटेंटों ने अटैक किया और ऑन स्पॉट उनको शहीद किया वहाँ पे। बॉडी मैंने उसके बाद फादर का चेहरा नहीं देखा। उनकी आवाज़ लास्ट टाइम मैंने 4 या 5 दिन पहले सुनी थी। उसके बाद मेरी उनसे कोई बात नहीं हुई। जब यहाँ पहुँचे ब्राज़ूला ब्रिज पे, हमें 2 घंटे मिलिटेंटों ने फायरिंग की है। कश्मीर उज़्मा में आपका खैर मकदम। मैं हूं आपका मेज़बान अज़हर हुसैन। नाज़रीन, जिस तरीके से आपको पता ही है कि जम्मू और कश्मीर की सियासत जो है काफ़ी पहले से यहाँ पे काफ़ी सारी सियासत जो है यहाँ पे चल रही है। इसी हवाले से अर्ली 90s से लेके अभी तक यानी 2024 तक जो है सियासत का जो मैदान है इसमें काफ़ी सारे पहलू हैं, काफ़ी सारे उतार चढ़ाव आ गए हैं। आज हमारे बीच जो है बात करने के लिए मौजूद है नूराबाद के जो एक्स एमएलए हैं, कैबिनेट मिनिस्टर भी रह चुकी है, और उनसे ही बात करने की कोशिश करते हैं कि उन्होंने किस तरीके से जो है अपना जो सियासी कैरियर है वो स्टार्ट किया और किस तरीके से वो इस सियासत में आ गई। तो मैडम, सबसे पहले आपका खैर मकदम है। तो ये बता दीजिए कि किस तरीके से, जिस तरीके से मैंने पहले ही जिक्र किया कि भाई आपके जो बाबा साहब थे वली मोहम्मद इत्तू साहब, उन्हें काफ़ी जो है अर्ली 90s में जो है नूराबाद की जो काफ़ी खिदमत की है इन लोगों की। तो किस तरीके से आपने फिर सियासत ज्वाइन किया और क्या सोच के आप ये सियासत ज्वाइन किया? अज़हर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने बात करने का मौका दिया है। सबसे पहले क्योंकि ये बहुत 23 साल गुज़र गए हैं इस चीज़ को। मेरे मरहूम वालिद जो थे शहीद वली मोहम्मद इत्तू साहब, उन्होंने अपना कैरियर स्टार्ट किया था एज़ टीचर। फिर उन्होंने एमए किया था, उसके बाद उन्होंने लॉ किया था अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से। उसके बाद वो सियासत में आए, पॉलिटिशियन बने, इलेक्शन लड़ा उन्होंने 77 में शेर कश्मीर शेख मोहम्मद अब्दुल्ला साहब के साथ। फिर वो फ़ारूक साहब के, शेख साहब के साथ रहे हैं मिनिस्टर, फ़ारूक साहब की कैबिनेट में मिनिस्टर रहे हैं, स्पीकर रहे हैं। एक बहुत बड़ी फैमिली से ताल्लुक़ रखते थे, जो बहुत बड़े लैंडलॉर्ड माने जाते थे इस नूराबाद इलाके में। और यहाँ अगर किसी ने बुनियाद डाली हैं डेवलपमेंट की, रोड्स की, बिजली की, पानी की, जो भी यहाँ पे कारकर्दगी हैं नूराबाद के लोगों के लिए, वो मरहूम शहीद वली मोहम्मद इत्तू साहब ने उसकी फाउंडेशन डाली है। उसमें उन्होंने काफ़ी कुछ कंट्रीब्यूट किया और लोग उनको बहुत ज़्यादा मानते थे यहाँ पे। और जब मिलिटेंसी यहाँ स्टार्ट हो गई 90s में, हमारे घर में 2 ब्लास्ट हुए हैं, तब मेरे फादर यहीं थे, हम लोग सब यहीं थे। उसके बाद पहला हमला था ये पहला हमला था जब मिलिटेंसी स्टार्ट हुई थी। यहाँ जहाँ हम बात कर रहे हैं डीएच-पोरा में, इस मकान में भी एक ब्लास्ट हुआ। और उस टाइम हम रहते थे यहाँ दूसरे वाले मकान में, वहाँ पे भी एक ब्लास्ट हुआ है। फिर मेरे फादर मानते नहीं थे जम्मू जाना, लेकिन फिर उनको सब ने मजबूर किया है। हमारी रिलेटिव्स ने, सब ने कहा कि, पुलिस ने भी कहा कि आप यहाँ से चले जाइए। फिर हमने यहाँ माइग्रेशन की है। 90s में हम जम्मू चले गए। हम लोग भी पढ़ रहे थे उस टाइम, सारी फैमिली डिस्टर्ब हो गई। जम्मू जाके हमने अपना सब कुछ पढ़ाई शुरू की है। सारे जितने भी हम बहनें थे, 5 बहनें थे, तो सब ने अपनी अपनी तालीम शुरू की। तो उसके बाद मेरा तो सिलेक्शन हो गया, MBBS सीट मिली थी मुझे GMC भोपाल में, गांधी मेडिकल कॉलेज भोपाल, MP में मेरा सिलेक्शन हुआ है। और मैंने एंट्रेंस दिया था, उसके बाद मुझे सिलेक्शन में मिला है वहाँ गवर्नमेंट कॉलेज GMC, जो बहुत मशहूर कॉलेज माना जाता है हिंदुस्तान के सारे कॉलेजों में, वो 11 नंबर पे है। फिर मेरे फादर जम्मू में रहते थे और मैं MBBS करने के लिए बाहर चली गई। सारे बाकी बहनें जो हैं वो छोटी छोटी थी, पढ़ाई कर रही थी, और सबसे बड़ी बहन जो है उनकी शादी हो चुकी थी। और उसके बाद 92 में मेरा एडमिशन हुआ था और भोपाल के MBBS कॉलेज में। और फिर पढ़ाई के दौरान ही जो मेरे फादर जम्मू में आज तक कोई इंसिडेंट नहीं हुआ है। जितने भी लोगों ने यहाँ माइग्रेशन की है सब सेफ रहें, अल्लाह ताला सबको सलामत रखे। लेकिन किसी के ऊपर अटैक नहीं हुआ जम्मू में। उस टाइम मुफ्ती साहब की सरकार थी और गवर्नर रूल था, मुफ्ती साहब होम मिनिस्टर थे दिल्ली में।
اور یہاں اس ٹائم جو ہے دلی میں شاید بی جے پی کی سرکار تھی، تو اس ٹائم میرے فادر کو شہید کیا ہے جموں میں، کھٹنگا تلاؤ مسجد میں وہ نماز کے لیے جا رہے تھے، تو وہاں پہ ان کو ملٹنٹوں نے اٹیک کیا اور آن سپاٹ ان کو شہید کیا وہاں پہ۔ تو اس کے بعد جب مجھے یہ خبر آئی، آپ کیونکہ اس وقت بھوپال میں تھی؟ میں بھوپال میں ہی تھی، پڑھائی کر رہی تھی، اچانک مجھے کتنا ٹائم ہوا تھا ابھی یہ جب آپ بھوپال میں ابھی ایز ٹریننگ وہاں پہ لے رہے تھے؟ مجھے ہو گیا تھا ایک 1.5 سال لگ بھگ۔ 1.5 سال؟ جی جی، 1.5 سال کے بعد 1.5 سال کے بعد یہ خبر آئی، اور میرے فادر نے مجھے کچھ دن پہلے فون کیا تھا، عید آنے والی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ عید پہ میں اور میری ماں جو ہے وہ بھوپال آنے والے ہیں۔ اس کے بعد جب یہ انسیڈنٹ ہوا ہے تو ہم لوگ کالج سے آئے تھے، کمرے میں بیٹھے تھے، تو اتنے میں مجھے کسی نے آواز دی کہ نیچے کوئی ملنے آیا، اور جب میں نیچے آئی تو وہاں میں نے الگ ایک لیڈی دیکھی جس کو میں جانتی نہیں تھی، پہچانتی نہیں تھی، تو میں نے ان کو پوچھا، انہوں نے کہا آپ سکینہ ہو؟ میں نے کہا ہاں میں ہوں، کیا بات ہے؟ کہا آپ کو جانا ہے۔ مجھے بڑا عجیب لگا، میں نے کہا کہاں جانا ہے؟ کہا جموں واپس جانا ہے۔ میں نے کہا کیوں؟ کہا آپ کی مدر بیمار ہے۔ تو کیونکہ میرے فادر نے بہت کہا تھا مجھے کہ اگر کوئی آئے گا، کیونکہ وہ ڈرتے تھے، ملٹنسی تھی کافی، آپ کسی پہ یقین نہیں کرنا، پہلے فون کیا کرنا۔ میں گئی تو میں نے لینڈ لائن کال کیا، موبائل نہیں تھی وہاں، کوئی ریسپانڈ نہیں ہوا گھر پہ، تو پھر میں نے فادر کے ایک دوست کو کیا تو انہوں نے اٹھایا، جسٹس میر صاحب، تو انہوں نے کہا ہاں آپ کو آنا ہے، ماں بیمار ہے۔ زیادہ بات نہیں انہوں نے کی کیونکہ وہ خود بہت ڈسٹرب تھے۔ اس کے بعد میں واپس آئی، اور جب ایئرپورٹ پہنچی بولا کہ ہوا کیا ہے، بتایا بھی نہیں کسی نے، اور فاروق صاحب جب وہاں میں نے دیکھا تو مجھے لگا کچھ نہ کچھ میرے فادر کے ساتھ ہوا ہے، کیونکہ ورنہ میرے فادر ضرور یہاں ہوتے مجھے لینے کے لیے اگر کچھ اور مسئلہ ہوتا۔ تو وہاں پہنچے ایئرپورٹ جموں میں، اور وہاں سے ہم ڈیڈ باڈی، میں نے اس کے بعد فادر کا چہرہ نہیں دیکھا، ان کی آواز لاسٹ ٹائم میں نے 4 یا 5 دن پہلے سنی تھی، اس کے بعد میری ان سے کوئی بات نہیں ہوئی، کوئی ملاقات نہیں ہوئی، آخری بار میں نے ان کا چہرہ بھی نہیں دیکھا۔ اور ساری فیملی ہماری ایئرپورٹ پہ تھے، میری گرینڈ مدر ان دنوں وہاں ہمارے ساتھ جموں میں تھی، وہ بھی تھی، میری بہنیں تھی، میری بڑی والی بہن، ان کے ہسبینڈ، اور ہم سب آئے کشمیر ان کو ڈیڈ باڈی کو لے کے۔ جب یہاں پہنچے برازولا برج پہ، ہمیں 2 گھنٹے ملٹنٹوں نے فائرنگ کی ہے، اور کنٹینیوسلی ڈیڈ باڈی کو ہمیں نیچے رکھنا پڑا، جو ہمارے ساتھ فورسز تھے انہوں نے بہت کوشش کی، انہوں نے بھی یہاں سے فائرنگ کی، اور 2 گھنٹے کے بعد ڈیڈ باڈی اٹھائی۔ یہاں مسجدوں میں انہوں نے اعلان کیے تھے کہ جنازے کے لیے نہ جائے کوئی، لیکن لوگوں نے بہت مطلب ہمت کر کے پھر بھی گھروں سے آئے، اپنے لیڈر اور اپنے ساتھی، اپنے ہمدرد کو الوداع کیا لاسٹ ٹائم انہوں نے۔ تو اتنا ہمیں پتہ ہے، اس کے بعد ہم نے کبھی دیکھا نہیں اپنے فادر۔ میری ایج تو اس وقت ایگزیکٹ نہیں بتا، اس ٹائم تو چھوٹے ہی تھے، لگ بھگ بہت چھوٹے تھے، کیونکہ پڑھائی کر رہے تھے۔ اس کے بعد پولیٹکس کا تو میرا تھا ہی نہیں، شوق ہی نہیں تھا، آنے کا نہیں تھا، ہم نے سوچا چلو فادر تھے تو اب یہ ہم چیپٹر کلوز کریں گے، ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہم سب اپنے اپنے لیول پہ سیٹل ہو گئے تھے، پڑھائی کر رہے تھے مطلب آلموسٹ۔ لیکن پھر یہاں کے لوگوں نے، جو نور آباد کے میرے فادر کے ہمدرد تھے، انہوں نے بہت پریشر کیا کہ نہیں فیملی میں سے آنا چاہیے، کسی کو انہوں نے کہا، لیکن گھر والوں نے مجھے پریشر کیا کہ نہیں آپ کو آنا چاہیے، خاص طور میری ماں نے، اور جو یہاں پہ ڈیلیگیٹس ہمارے تھے جو فادر کے پرانے ورکر تھے دیرینا، انہوں نے بھی کہا کہ نہیں فیملی میں سے کوئی آنا چاہیے، اپنے بابا کا جو مشن، ہاں جو ایتو صاحب کا مشن ادھورا رہ گیا، اس کو پورا کرنے کے لیے۔ پھر میں نے ماں کو کہا آپ چلے جاؤ، آپ کرو پولیٹکس، میں تو نہیں کرنے والی ہوں، کیونکہ میرا کیریئر اس وقت پیک پہ ہے، میں اس کو نہیں چھوڑ سکتی۔ لیکن پھر گھر کے کچھ ایسے حالات ہو گئے، کافی پریشر آ گیا، پھر میں آ گئی بھوپال میں، مجھے انہوں نے فون کیا کہ آپ آ جاؤ، کچھ یہاں چل رہا ہے الیکشن، اس ٹائم نہیں بتایا، کہا کچھ کام ہے آپ آ جاؤ۔ میں نے پھر ٹکٹ لی، وہاں سے جموں پہنچی، میری ماں نے کہا کہ یہ الیکشن کا کچھ پروسیس کر رہے ہیں، میں نے کہا تو کرنے دو، کہا آپ کو کنٹیسٹ کرائیں گے، میں نے کہا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، مجھے نہیں کرنا ہے، کیونکہ میں اس وقت میری پڑھائی لگ بھگ کمپلیٹ ہونے کو ہے، میں نے اتنی محنت کی ہے، میں اس ٹائم نہیں چھوڑ سکتی اپنا کیریئر۔ پھر ماں نے بہت کچھ مجھے پریشر کیا، تو مجبوراً مجھے پھر پولیٹکس جوائن کرنا پڑا۔ لیکن پھر جو میری وہاں کی روم میٹ تھی، اس کو میں نے کہا
کہ آپ کسی اور کو نہیں لینا کہ میں 14 دن کے بعد واپس آؤں گی. الیکشن ہوئے 96 میں تو فاروق صاحب نے مجھے ٹکٹ دی یہاں نور آباد سے، بلکہ میں تو انٹرسٹڈ ہی نہیں تھی. میں سوچی تھی اگر نہ ہی دے تو زیادہ بہتر ہے، لیکن انہوں نے مجھ پہ بھروسہ کیا کیونکہ چھوٹی تھی میں. انہوں نے بھروسہ کر کے ٹکٹ دے دی. اور میرا یہی تھا کہ مجھے کوئی جانتا بھی نہیں ہے یہاں پہ، نہ مجھے کچھ پولیٹکس کا ABCD پتہ ہے. میں جاؤں گی کچھ یہ دن اور میں واپس پھر کالج چلی جاؤں گی. اور مجھے یاد ہے اننت ناگ ہمارا ڈسٹرکٹ ہوا کرتا تھا، کلگام تب نہیں تھا. جب ہم نامینیشن کے لیے گئے ہم نے فارم بھرا، میری ماں ساتھ تھی، میری بڑی والی بہن ساتھ میں تھی. تو ہم نے وہاں سے فارم بھرا، اور جب یہاں آنے کے لیے نکلے ہم سیکیورٹی کو لے کے، مطلب اتنا دہشت تھا کہ جھنڈا ایک ورکر نے ساتھ اٹھایا تھا. جب ایک گاؤں میں آگے پہنچا تو جھنڈا باہر نکالا، تو ہم نے اس کو بہت ڈانٹا. ہم نے کہا آپ نے کیوں باہر نکالا، یہاں اتنا دہشت ہے، ملیٹنسی ہے اتنی، خدا نخواستہ اگر کچھ ہمیں کیا انہوں نے تو ہم لوگ ان کو کیا کر سکتے ہیں. تو میں جب یہاں دمہال اڈے میں پہنچی ہوں تو وہاں لوگوں نے سنا ہے کہ ایتو صاحب کی بیٹی، کیونکہ میرا تو کوئی نام جانتا ہی نہیں تھا، ان کو نہیں پتہ تھا کہ سکینہ ایتو، ان کو پتہ تھا کہ بیٹی ہے ان کی، لیکن نام نہیں پتہ تھا. لوگ گھروں سے باہر آئے، اور مجھے آج بھی یاد ہے کہ جتنے دکانوں میں ان کے پاس مٹھائی تھی، سب کچھ تھا، انہوں نے سب میرے اوپر برسایا. اور میں خود حیران اور پریشان ہو گئی یہ سب کیا چل رہا ہے. پھر مجھے لوگوں نے، عورتیں آئے، انہوں نے بہت مجھے پیار دیا، میری ماں بھی ساتھ میں تھی. تو پھر کہا کہ آپ یہاں کچھ بتائیے، ہمیں آپ کو الیکشن لڑنا ہے، کچھ ہم سے بات کر لیجئے، تقریر کر لیجئے یہاں پہ. میں نے کہا مجھے کچھ پتہ ہی نہیں ہے، ابھی میں نہیں کر سکتی ہوں، دیکھیں گے کل پرسوں. تو پھر جب انہوں نے مانا نہیں تو پھر میں ایک دکان کے اس پہ چڑھی، تو میں نے کچھ بولا ان کو کہ میں آئی ہوں. 95 کی بات ہے، یہ 96 کی بات ہے، ہاں. تو مجھے آپ لوگ اگر موقع دو گے، کیونکہ آپ کو ایتو صاحب کا پتہ ہے مجھے نہیں آنا تھا، میں MBBS کر رہی تھی. لیکن مجھے آج بھی یاد ہے جو وہاں عورتیں، بزرگ، باقی جو کھڑے تھے، وہ سب ان کے آنکھوں سے آنسو آنے لگے کیونکہ ان کو ایتو صاحب کی یاد آ گئی، تو وہ رونے لگے وہاں پہ. پھر مجھے ساتھ ساتھ یہاں گھر تک لے آئے سارے. تو اس کے بعد ہم نے سٹارٹ کی کمپیننگ. 14 دن کی کمپیننگ تھی اس ٹائم پہ. تو 14 دن میں ہم ہر گاؤں 136 گاؤں میں پہنچے. کوئی برج نہیں تھا، سارے برجز گٹڈ تھے، کوئی روڈ کنیکٹیوٹی نہیں تھی. ایک جگہ جاتے تھے تو وہاں گاڑی رکھتے تھے، 10 گاؤں کو ہمیں کور کرنا پڑتا تھا. لیکن لوگوں کا اتنا سپورٹ رہا کہ مجھے آج بھی یاد ہے، لوگوں نے پکڑا جو میرے ساتھ CRPF کے جوان ہوتے تھے، ان کو کہا، CRPF والوں نے لوگوں کو کہا اتنی چھوٹی لڑکی کو کیوں اتنا گھما رہے ہو آپ لوگ، اتنی تکلیف کیوں دے رہے ہو. لوگ مجھے ہر گھر میں لیتے تھے کہ ایتو صاحب کی بیٹی آئی، آپ ہمارے گھر میں چائے پیو، ہمارے گھر میں 2 منٹ رکو، پانی پیو. لوگوں نے اتنا پیار دیا، اتنا پیار دیا کہ میرے لیے یہ سارا ان ایکسپیکٹڈ تھا. اس کے بعد میرے جو ساتھ الیکشن لڑتے تھے، جنتا دل کی گورنمنٹ تھی دلی میں اس ٹائم. تو دوسرا جو تھا اس کے ساتھ مطلب کافی کچھ بندوق والے بھی ساتھ تھے، جو دن میں میرے ساتھ کیمپیننگ کرتے تھے، رات کو ان کو لے جاتے تھے، مار پیٹ کرتے تھے، دباؤ ڈالتے تھے کہ آپ مت جاؤ ان کے جلسوں میں، مت شمولیت کرو. لیکن وہ پھر بھی آتے تھے. لوگوں نے اتنا کچھ مجھے، جو ساتھ الیکشن لڑتے تھے، جنتا دل کی گورنمنٹ تھی دلی میں اس ٹائم. تو دوسرا جو تھا اس کے ساتھ مطلب کافی کچھ بندوق والے بھی ساتھ تھے، جو دن میں میرے ساتھ کیمپیننگ کرتے تھے، رات کو ان کو لے جاتے تھے، مار پیٹ کرتے تھے، دباؤ ڈالتے تھے کہ آپ مت جاؤ ان کے جلسوں میں، مت شمولیت کرو. لیکن وہ پھر بھی آتے تھے. لوگوں نے اتنا کچھ مجھے سپورٹ دیا اس ٹائم. اور جب کاؤنٹنگ ہوئی، مجھے اس دن بھی یاد ہے، رات کو 2 بجے مجھے کچھ لوگ آئے جنہوں نے میرا گیٹ کھٹکھٹایا، اور میں تو سو رہی تھی. میرے چاچو آئے، بولا کیا بات ہے، آپ اتنی رات کو کیوں آئے؟ کہا ہم نے سنا ہے یہ لوگ چوری کریں گے. مطلب اتنا لوگوں کا پیار تھا، اتنی ان کو پریشانی تھی. اور میرے چاچا نے کہا کیا ہو گیا، رات کو 2 بجے آئے، ملٹنسی ہے، اگر کچھ ہو جاتا آپ لوگوں کو، کہا ہمیں ملا دو میڈم سے. اس نے کہا سو رہی ہے، ابھی کہاں اٹھاؤں گا. تو انہوں نے نہیں مانا، تو پھر میں آئی نیچے. میں نے کہا کیا بات ہے؟ کہا یہ لوگ پھیلاتے ہیں کہ چوری ہوگی، جیسے آج کچھ لوگ کہتے ہیں اوپر سے آئیں گے. میں نے کہا کوئی بات نہیں، آپ سو جاؤ ادھر ہی، 2 بجے ہیں، 2:15، آپ کیوں آئے اتنے رات کو؟ کوئی مسئلہ نہیں ہے، کچھ نہیں ہوگا آپ کے ووٹوں کو، جو آپ نے ڈالے ہوں گے وہی فیصلہ ہوگا. اور اس کے بعد جب کاؤنٹنگ ہوئی تو
काउंटिंग में भी जब उनको पता चला कि हार रहे हैं हम लोग, काउंटिंग के अंदर उन्होंने लड़ाई शुरू की, लेकिन अल्लाह का शुक्र था कि हमने कहा मत करो लड़ाई, क्योंकि हम लोग जीतने वाले हैं इलेक्शन, और फिर भी लड़ाई से कोई मकसद नहीं निकलता है। और उस टाइम भी सबसे ज़्यादा अच्छे मार्जिन से अगर कोई इलेक्शन जीता वो मैं जीती हूँ इलेक्शन। फिर उसके बाद मुझे फ़ारूक साहब ने मिनिस्टर लिया है एज डिप्टी मिनिस्टर, क्योंकि डिप्टी थ्री टायर तो उस टाइम था ही नहीं, लेकिन फ़ारूक साहब ने मुझे लिया। और मुझे भी यकीन नहीं था, क्योंकि मैं तो चाहती ही नहीं थी मैं मिनिस्टर, पहले तो मैं चाहती नहीं थी कि मैं आ जाऊँ, हाँ, क्योंकि मेरे लिए तो बिल्कुल ही अजीब चीज़ था, ये एक्सपेक्टेड ही नहीं था, एक्सीडेंटल था ये मेरे लिए, क्योंकि लोगों का प्रेशर, फिर मेरी फैमिली का प्रेशर, बिकॉज ऑफ दैट मुझे आना पड़ा। वरना तो मेरी दिली ख्वाहिश तो मेरे बचपन से, इवन मेरे फादर को बहुत शौक़ था कि मैं डॉक्टर बनूं और इलाके में लोगों की खिदमत करूं। इस इलाके में तब मुश्किल ही से डॉक्टर कोई आता था, और मेरे फादर हमेशा मुझे कहते थे कि जब आप डॉक्टर बनोगे आपको दमहाल हाजीपुरा में रहना है, लोगों की खिदमत करनी है। और मुझे आज भी याद है जब हम पहली बार प्रैक्टिकल कर रहे हैं, ये जो सर्जरी वार्ड में गए, तो मेरे फादर ने फ़ोन किया था, वहाँ मेरे मेसबा ने उठाया, बोला वो आज सर्जरी देखने गए हैं, देर से आएंगे। फिर मेरे फादर गए, उन्होंने मेरी माँ को बोला कि आपको पता है, वो बड़े खुश थे, माँ ने मुझे कहा वो आज सर्जरी देखने के लिए गए हैं। तो उनकी दिली ख्वाहिश थी मेरा डॉक्टर बनना, और मेरी भी एम बचपन से यही थी कि मैं डॉक्टर बनूं। लेकिन फिर जब जिस दिन ओथ था, ओथ सेरेमनी थी, मेरी माँ थी यहाँ, ये लोग सारे यहाँ थे, मैं अकेले श्रीनगर एमएलए हॉस्टल में थी। फिर मैंने कार्ड देखा तो मुझे पता चला कि ओथ सेरेमनी है। मैंने कहा पता नहीं मैं जाऊँ नहीं जाऊँ, कि मुझे कोई कंसेप्ट ही नहीं है इन चीज़ों का, वहाँ जाके भी मैं क्या करूँ। और फिर लेकिन लास्ट पे मुझे ड्राइवर आया, बोला जाना है, मैंने कहा चलो। वहाँ गए तो सारा हॉल मतलब भरा हुआ था। फिर सब लोग बैठे थे जिनको बनना था मिनिस्टर, वो वहाँ फ्रेंड पे बुलाए थे उन्होंने, हम लोग नीचे थे। फ़ारूक साहब को भी मेरा पूरा याद उस टाइम नाम नहीं था, तो उन्होंने कहा इतू साहब की बेटी कहाँ है, उन्होंने कहा वो है, वो मुझे बुलाने, और मैं गई, और गवर्नर साहब ने बीच में लास्ट में मेरा नाम भी लिया, सकीना इतू। तो मैं इतना परटर्ब हो गई, मुझे कुछ समझ नहीं आया मैं वहाँ जाके क्या करूँ, मैं क्या बोलूँ, मैं अगर ओथ मुझे लेना, मुझे कम से कम एक दिन पहले पता होना चाहिए। फिर मैं गई, लेकिन मुझे आज भी याद है क्योंकि लाइव टेलीकास्ट था वो, मिलिटेंसी के बाद पहले सरकार बनी थी, इतना मतलब उस टाइम लोगों ने रोया, जो हॉल भरा हुआ था। जब मैंने ओथ लिया, उनके आंखों से भी आंसू निकले, क्योंकि इतू साहब को याद करते हुए। और जो दुनिया भर के मेरे कॉलेज के जो मेरे दोस्त थे, उन्होंने कहा जब हम कॉलेज में लाइव देख रहे थे, हम सब लोगों ने मतलब वहाँ पे रोया जब आप ओथ ले रही थी। तो मेरे लिए ये सारी चीज़ें जो थी नई थी। हालांकि मैं थी सियासी फैमिली से, सियासी घर से मैं थी, मेरा ताल्लुक़ सियासी घराने से था, लेकिन ये चीज़ मेरे लिए अनएक्सपेक्टेड था। लेकिन मैंने कभी सोचा नहीं था मैं पॉलिटिक्स ज्वाइन करूँगी। उसके बाद जो मेरे ऊपर अटैक्स हुए हैं, उसमें चाहे आप कुलगाम वाला अटैक जो 2007 में हुआ जब डिस्ट्रिक्ट बना, जिसमें हमारे एक्स एमएलए गुलाम नबी डार साहब की डेथ हुई ऑन स्पॉट, 5 लोग और शहीद हो गए, हज़ारों की तादाद में ज़ख्मी हो गए, मैं खुद ज़ख्मी हो गई। मुझे वहाँ सोवरा में मैं लगभग 1 हफ़्ते एडमिट थी, दोनों टांगों में इतने स्प्लिंटर्स लगे हुए थे। तो उसके बाद जब दनियो कंडी मरग में हम कंपेनिंग के लिए गए, वहाँ पे मिलिटेंटों ने हमें नज़दीकी से फायरिंग की, टारगेट बनाया। वेशव रिवर जहाँ ब्रिज नहीं था, कंटिन्यूसली 3 घंटे हम फायरिंग में रहे। हमने सोचा आज कोई उम्मीद ही नहीं हमें वापस जाने की, जिसमें एक सीआरपीएफ का जवान बेचारा शहीद हो गया। और जब मैं यहाँ अड्डे में आई दमहाल 2002 में, वहाँ पे मुझे ग्रेनेड अटैक किया, मिलिटेंटों ने मुझे टारगेट बनाया। और जब मिरहामा हम लोग पहलू साइड में जा रहे थे, वहाँ एक माइन ब्लास्ट, मतलब जब हमारी गाड़ी चढ़ने वाली थी लेकिन जिप्सी चढ़ी और जिप्सी को उन्होंने शिकार बनाया माइन ब्लास्ट करके। और वहाँ पे भी 3 घंटे हमें मिलिटेंटों ने कंटिन्यूसली फायरिंग किए। और उस जिप्सी में जितने भी लोग थे बेचारे सीआरपीएफ के, उनमें से 2-3 लोगों की ऑन स्पॉट डेथ हो गई। एक लड़की वहाँ मेरा सारे हमले हुए, लेकिन आपके जो हौसले हैं वो पस्त नहीं हुए हैं। देखिए हौसले पस्त इसलिए नहीं हुए क्योंकि लोगों ने मेरा बहुत सपोर्ट दिया, बहुत साथ दिया है। हालांकि 2002 का जो इलेक्शन था वो मैंने सिर्फ कुछ 100 या 150 वोटों से हारा, क्योंकि मेरे लोग निकले ही नहीं बाहर। उनको इतना दहशत किया मिलिटेंटों ने, इतना हिरास किया, और उन्होंने मुझे कहा आप अपने आप को बचाओ, आप मत निकलो।
جتنا ہم کر سکتے ہیں ہم آپ کو ووٹ ڈالیں گے، جتنا ہم سے ہوگا ہم کوشش کریں گے، لیکن باہر مت آ جاؤ، کیونکہ میں 4 بار باہر نکلی، چاروں بار میرے اوپر اٹیک ہو گئے، اور یہاں علاقے میں سارا انفراسٹرکچر تہز نہز تھا۔ 28 برج میں نے نئے بنائے جن کی قیمت 10-10 کروڑ سے اوپر تھی، 1.5 کروڑ سے اوپر تھی، اور اس کے علاوہ روڈ کنیکٹیوٹی تو یہاں کچھ بھی نہیں تھا۔ مجھے یاد ہے پیدل چلی میں، اور شام جب وہ جپسی میں واپس آتی تھی، بی پی جپسی میں جب اترتی تھی، مجھے لگتا تھا مجھے چکر آ رہے، کیونکہ اتنا ہم ان دنوں پیدل چلتے تھے، کیونکہ مجھے عادت نہیں، جس میں ایک CRPF کا جوان بیچارہ شہید ہو گیا۔ اور جب میں یہاں اڈے میں آئی دمہال 2002 میں، وہاں پہ مجھے گرینیڈ اٹیک کیا، ملٹنٹوں نے مجھے ٹارگٹ بنایا۔ اور جب مرہامہ ہم لوگ پہلو سائیڈ میں جا رہے تھے، وہاں ایک مائن بلاسٹ، مطلب جب ہماری گاڑی چڑھنے والی تھی لیکن جپسی چڑھی، اور جپسی کو انہوں نے شکار بنایا مائن بلاسٹ کر کے، اور وہاں پہ بھی 3 گھنٹے ہمیں ملٹنٹوں نے کنٹینیوسلی فائرنگ کیے، اور اس جپسی میں جتنے بھی لوگ تھے بیچارے CRPF کے، ان میں سے 2-3 لوگوں کی آن سپاٹ ڈیتھ ہو گئی، ایک لڑکی وہاں میرا سارے حملے ہوئے، لیکن آپ کے جو حوصلے ہیں وہ پست نہیں ہوئے ہیں۔ دیکھیں حوصلے پست اس لیے نہیں ہوئے کیونکہ لوگوں نے میرا بہت سپورٹ دیا ہے، بہت ساتھ دیا ہے۔ حالانکہ 2002 کا جو الیکشن تھا وہ میں نے صرف کچھ 100 یا 150 ووٹوں سے ہارا، کیونکہ میرے لوگ نکلے ہی نہیں باہر۔ ان کو اتنا دہشت کیا ملٹنٹوں نے، اتنا ہراس کیا، اور انہوں نے مجھے کہا آپ اپنے آپ کو بچاؤ، آپ مت نکلو، جتنا ہم کر سکتے ہیں ہم آپ کو ووٹ ڈالیں گے، جتنا ہم سے ہوگا ہم کوشش کریں گے، لیکن باہر مت آ جاؤ، کیونکہ میں 4 بار باہر نکلی، چاروں بار میرے اوپر اٹیک ہو گئے، اور یہاں علاقے میں سارا انفراسٹرکچر تہز نہز تھا۔ 28 برج میں نے نئے بنائے جن کی قیمت 10-10 کروڑ سے اوپر تھی، 1.5 کروڑ سے اوپر تھی، اور اس کے علاوہ روڈ کنیکٹیوٹی تو یہاں کچھ بھی نہیں تھا۔ مجھے یاد ہے پیدل چلی میں، اور شام جب وہ جپسی میں واپس آتی تھی، بی پی جپسی میں جب اترتی تھی، مجھے لگتا تھا مجھے چکر آ رہے، کیونکہ اتنا ہم ان دنوں پیدل چلتے تھے، کیونکہ مجھے عادت نہیں تھی اتنا پیدل چلنے کی۔ واٹر سپلائی اسکیمیں جتنے بھی یہاں نور آباد میں ہیں، ڈیڈی نے اس کے بعد انہوں نے تہز نہز کی تھی، میں نے واپس ان کو شروع کروایا یہاں پہ، بلکہ کمپلیٹ کروایا۔ 0-10 میں کئی اسکیمیں دی، نئے اسکول کھولے، کالج یہاں میں نے دلوایا عمر صاحب کی سرکار میں، اس کی بلڈنگ ہم نے 16 کروڑ کی بنائی ہے۔ یہاں ریسیونگ اسٹیشن میرے فادر نے دیا تھا، اس کو اتنا تہز نہز کیا تھا جب میرا پہلا CDF آیا، کیونکہ یہاں ہم بجلی ہی نہیں دیکھتے تھے، پریشان ہوتے تھے، سارا کا سارا CDF میں نے انہیں کو دیا۔ میں نے کہا مہربانی کر کے اس کو کچھ ریپیئر کرو تاکہ لوگوں کو کچھ کام آئے۔ پھر میں نے ریسیونگ اسٹیشن ناگام میں بنوایا۔ سارے جگہوں کا جو نام بھی ہے وہ بدل دیا گیا کنسٹرکشن کے لحاظ سے، پھر لیکن روڈ کنیکٹیوٹی سے پہلے ان کے نام ایک تھے، جب ان کی روڈ کنیکٹیوٹی ہوگی وہاں پہ کنسٹرکشن ہوگی پھر ان کا نام چینج ہوگا۔ دیکھیں نام چینج کرنے سے کچھ نہیں ہوتا ہے، یہ دنیا کو پتہ ہے۔ اب دیکھیں دمہال، ہاں جی ایسے نا وہ کیا بولتے ہیں، جو اس کا جو نیگیٹیوٹی نام رکھا گیا تھا، کیونکہ وہاں پہ روڈ کنیکٹیوٹی نہیں تھی، اس لحاظ سے ان کا نام رکھا تھا۔ جس طریقے سے گلزار آباد نام رکھا گیا، اس کو پہلے ہم داندواڑ نام سے جانتے تھے، لیکن آج داندواڑ کوئی نہیں جانتا، آج گلزار آباد۔ اسی طریقے سے ناگناڑ، جس طریقے سے ہمیں پتہ ہے کافی سارے علاقے ہیں، DK مرگ، کافی سارے علاقے۔ DK مرگ پہلے ہی DK مرگ تھا میرے فادر سے کے ٹائم سے لے کے آج تک، ناگناڑ بھی پہلے ناگلاڑ تھا۔ اب پولیٹیشنوں کو چاہیے وہ لوگوں میں جو علاقے میں اچھے لوگ ہیں جنہوں نے کنٹریبیوٹ کیا ہوگا، چاہے وہ سوشل ورکر ہو، چاہے وہ ایجوکیشنلسٹ ہو، ان کے نام رکھنے چاہیے، نہ کہ اپنے نام سے۔ میں نے سکینہ ایتو نے تو آج تک کوئی اپنے نام سے نہیں رکھا ہے، کوئی گاؤں کا نام اپنے نام سے نہیں دیا ہے۔ میں بھی 12 سال منسٹر رہی ہوں، اور میں نے یہاں 136 گاؤں میں سر اٹھا کے کہہ سکتی ہوں 136 گاؤں میں اگر روڈ کنیکٹیوٹی ہے وہ سکینہ ایتو نے کی۔ دبدبن ہوگا، لنگکھل ہوگا، بنگواڑ ہوگا، سردوند ہوگا، بلسیرن ہوگا، ددکچن ہوگا، داندواڑ بیڑ جہلن تک روڈ تھا، لیکن آگے ہم پیدل جاتے تھے۔ میں نے CDF میں ان کو پیسہ دیا اور پہلے وہ روڈ بنوایا، لیکن میں نے اپنے نام پہ نام نہیں رکھا، میرے فادر نے اپنے نام پہ نام نہیں رکھا، جبکہ انہوں نے یہاں پہ بنیاد ڈالی ہیں ڈیولپمنٹ کی۔ انہوں نے شروعات کی تھی، نور آباد کو ناڑوا کہتے تھے، لیکن اگر اس کا نام نور آباد دیا ہے وہ مرحوم شہید ولی محمد ایتو نے دیا ہے، وہ بھی اپنے نام سے رکھ سکتے تھے۔ یہ پولیٹیشین اور پولیٹیشین میں فرق ہوتا ہے، نام دینے سے کچھ نہیں ہوتا ہے، کام کرنے سے کچھ ہوتا ہے۔ تو اس لیے ہم نے کوشش کی ہے کہ ہم یہاں کام کریں، نیو اوپننگز کھولے، ہم نے کالج میں نے بنوایا ہے، عمر عبداللہ صاحب کی سرکار میں سینکشن کروایا ہے، 18 کروڑ کی بلڈنگ بنوائی ہے۔ اب کوئی پولیٹیشین جائے گا ربن کاٹے گا تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ اس نے یہ کالج بنوایا ہے۔ میں نے گدر لائسو روڈ کنیکٹ کیا ہے، آج
जब यहाँ रगड़ा रगड़ा चल रहा था, यहाँ की सेब की गाड़ी सीधे ये जो काजीगुंड पहुँचती थी, वो इसलिए क्योंकि लाइसुकुदर रोड मैंने बनवाया था। वो एक ड्रीम प्रोजेक्ट था। लोग मुझे कहते थे जब मैं वहाँ जाती थी, ये लइस रोड कर त्रो बुहर मज वोट पे कोल मज पैदल तरन, लेकिन मैंने वो रोड किया। मैंने लाइसो को हाई स्कूल अपग्रेड किया है, मैंने लाइसो को बैकवर्ड में दिया है, मैंने अस्थल को बैकवर्ड में इंक्लूड किया, मैंने पहलू में 7 गाँवों को अलग एक रूरल डेवलपमेंट ब्लॉक बनाया है, मैंने पहलू को बैकवर्ड दिया है जो बड़े बड़े पॉलिटिशियन नहीं कर सकते थे। ये मेरी अचीवमेंट है, ये मुझे फ़ख्र है कि मैंने कम उम्र में शुरुआत की है पॉलिटिक्स की, लेकिन मैंने सबसे ज़्यादा काम किया है यहाँ नूराबाद। प्रेजेंट सिचुएशन की बात करेंगे हम, अगर 2024 के आने वाले इलेक्शन की बात करें, अपने आप को आप खासकर नूराबाद में कहाँ पर देखते हैं? मुझे तो यकीन है, मुझे तो भरोसा है सबसे पहले अल्लाह ताला पे, जो मैंने लोगों के लिए काम किए। कुछ देर में लोग भटक गए थे 14 में, लेकिन आज लोग खुद तस्लीम करते हैं, मेरे पास आते हैं, मुझे कहते हैं हमसे गलती हुई है, हमने गलत किया है। अगर हम उस टाइम ये फ़ैसला नहीं लेते तो आज नूराबाद कुछ और होता। अल्लाह का शुक्र है कि उनको भी समझ आया, उन्होंने जो उस टाइम एक चेंज की है, लेकिन उनको पता चला है सही और गलत में क्या फ़र्क है। आज नूराबाद के हर कोने में लोग तस्लीम करते हैं अगर नूराबाद में डेवलपमेंट हुई, RIT टीचर लगे 7,000 6,000, वो सकीना ईतो ने लगाए। अगर और यहाँ कोई डेवलपमेंट हुई, वो सकीना ईतो ने की, या पहले मरहूम शहीद वली मोहम्मद ईतो साहब ने की। और आज मुझे यकीन है इंशाल्लाह अल्लाह ताला पे और उसके बाद नूराबाद के लोगों पे, यहाँ के बुज़ुर्गों पे, यहाँ के माओं के ऊपर, बहनों के ऊपर, कि इन्होंने फ़ैसला कर लिया। यहाँ तो वन साइडेड इस टाइम जो है रिज़ल्ट, वो तो NC के हक़ में, और एक इनकलाब आएगा इंशाल्लाह जब लोग वोट डालने निकलेंगे। लोग कहते हैं कब वो मौका आएगा, हम जाएंगे पोलिंग बूथ पे और अपना वोट जो है वो वहाँ पे इस्तेमाल करेंगे। सकीना जी, आपने अपना कीमती वक्त निकाला, हमसे बात की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। ये थे सकीना जी जो नूराबाद से ताल्लुक़ रखते हैं। तो इनके हमने निजी सवालात पूछे, कोशिश किए किस तरीके से इन्होंने जो है अपनी सियासत में इन्होंने कदम रखा, और इसके ख़ास तौर पे जो इनके बाबा साहब थे उनके ऊपर किस तरीके से हमला हुआ, ये जो है ये हमने पूरी तरीके से यहाँ पे अक्सबंदी की। कश्मीर उज़्मा के लिए मैं कुलगाम से।